Assalamu alaikum everyone. Once again, I am here with a new episode and welcome you all to Empowering India show. Myself Shahida and I am facilitator at Rehan School India campus. Like every day, today we have a special guest with us, Asim sir, and stay with us until end the episode, and I hope you learn a lot from our discussion. So without wasting and time, welcome to our guest who has graced our show with with their presence. यो मोस्ट वेलकम आसिम सिद्दीकी सर, आपका बहुत बहुत खैर मकदम है एम्पावरिंग इंडिया के शो में। आपने अपनी ज़िंदगी के जो कीमती लम्हा थे वो हमारे नाम किए। अस्सलाम वालेकुम आसिम सर। वालेकुम अस्सलाम शाहिदा। अच्छा, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे इनविटेशन दिया अपने पॉडकास्ट में, लाइव शो में, ताकि मैं लोगों को अपनी इंसाइट के बारे में और अपने एक्सपीरियंसेस जो हैं वो शेयर कर सकूं, और वो सारे मामला जिनके ऊपर चल के मैंने कामयाबी हासिल की और कंटिन्यूसली उस रास्ते पर जो है वो ग्रो कर रहा हूं। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू वेरी मच सर। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें जो है अपना कीमती वक्त जो है अपने कीमती वक्त से कुछ लम्हात हमारे लिए निकाले। और सर अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दें हमारे व्यूअर्स के लिए। जी श्योर, क्यों नहीं। मेरा नाम आसिम सिद्दीकी है और मैं फैसलाबाद से बिलोंग करता हूँ, पाकिस्तान, फैसलाबाद, और लाहौर में भी हमारी जो है वो रेजिडेंस है। क्वालिफिकेशन मेरी मास्टर है MBA, और उसके अलावा मैंने 15 इयर्स का मेरा एक्सपीरियंस है मार्केटिंग का, सेल्स एंड मार्केटिंग का इन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, फिजिकल इंडस्ट्री में। उसके बाद जो है मैंने फिजिकल बिजनेस भी किया हुआ है कोरोना से पहले, और कोरोना में आपको पता है डिज़ास्टर आ गया, तो उसके बाद कुछ अर्सा स्टे करने के बाद मैं अपने ऑनलाइन बिजनेस में मूव कर गया, और अभी रिसेंटली मैं एडसे मार्केट प्लेस और ईबे मार्केट प्लेस, अमेरिकन बेस्ड कंपनी है एडसे, उसके ऊपर अपने प्राइवेट लेवल में काम कर रहा हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह साथ में ट्रेनिंग्स भी प्रोवाइड कर रहा हूँ एडसे से रिलेटेड, और कोचिंग भी करता हूँ। उसके अलावा मैं पर्सनल ब्रांडिंग के ऊपर भी काम करता हूँ, और मोटिवेशनल एज यू से के जो हमारी यंग जनरेशन है उनको मोटिवेट भी करता हूँ, ताकि उनको अपनी पावर्स जो है उसका रियलाइजेशन करवाया जा सके, जिसके बल पे वो ग्रो कर सके। थैंक यू। माशाल्लाह, बहुत खूब सर। सर आप हमें बताएं कि आपको किस चीज़ ने मोटिवेट किया? आप मतलब कैसे इन ऑनलाइन जो भी आप कर रहे हैं, ई-कॉमर्स का आप बता रहे हैं कि मैं ट्रेनिंग्स देता हूँ, और स्पेशली एडसे ट्रेनर, आप एडसे ट्रेनर कैसे बन गए? ये तो अमेरिकन बेस्ड जो है अगर कंपनी है, तो हम इंडियंस का या पाकिस्तानीज़ का तो एक मतलब मिथ होता है कि नहीं हम यहाँ ही कमाएँगे, यहाँ ही खाएँगे, या तो फिज़िकली वहाँ कहीं जाके कमाएँगे। तो आप यहाँ ट्रेनर तक की जर्नी जो है वो हमारे साथ शेयर करें। जी, बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन है आपने जो किया है कि किस तरह शो पैदा हुआ। ताबिश हाशमी का एक शो है, मैं अक्सर उसी का ज़िक्र करता हूँ, शायद आपने भी सुना हो। पाकिस्तानी एंकर है ताबिश हाशमी। तो ना उसने एक अदाकारा हैं, पाकिस्तानी ड्रामा आर्टिस्ट हैं, उनसे पूछा कि उनसे ऑडियंस ने पूछा कि आप इस फील्ड में कैसे हैं? तो उस अदाकारा ने उन्हें कहा कि मेरा पैशन था, मैं सोचती थी ऐसे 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 मैं ऐसा बनूं ऐसे बनूं, तो मैं फिर अदाकारी में आ गई। तो जो एंकर था ना ताबिश हाशमी, उसने रिप्लाई किया कि आप पैशन की वजह से आई हैं। भाई हमसे कोई पूछे कि तुम इस फील्ड में कैसे आए, तो हम कहते हैं भाई हमने पैसे कमाने थे तो कुछ ना कुछ तो करना था, तो यही हमें समझ आया, तो हम इसी फील्ड में आ गए। तो जिस मुआशरे में हम रह रहे हैं, आप लोग रह रहे हैं, इंडियंस रह रहे हैं, पाकिस्तानी रह रहे हैं, हमारा मुआशरा हमें चूज करने की फैसिलिटी नहीं प्रोवाइड करता बचपन से ही कि हम अपनी मर्जी से चूज करें। हम चूज करते हैं अपनी इकोनॉमिकल कंडीशन देख के।
کہ ہماری اکنامیکل کنڈیشن کیا ہے اور وہ کیسے فلفل ہوگی، وہ ضرورت کیسے پوری ہوگی، کس جاب سے ہوگی، کس بزنس سے ہوگی، تو ہم اس کی طرف بڑھنا شروع کر دیتے ہیں، تو اسی میں پھر ہمیں کامیابی مل جاتی ہے اور ہم اپنا سرکل رن کرنا شروع کرتے ہیں۔ اب اچھا، اس فیلڈ میں آیا کیسے؟ اس فیلڈ میں آیا ایسے کہ جب کورونا کے بعد ہوا یہ کہ جب مجھے شروع سے انٹرپرینورشپ کا شوق تھا اور بزنس کرنے کا بہت شوق تھا، تو میں نے تقریباً 15 ایئرز میں نے مارکیٹنگ میں اینڈ سیلز میں گزارے اور ایز اے پروڈکٹ اسپیشلسٹ بھی کام کیا، ٹریننگ بھی اسٹارٹ میں نے کر دی تھی فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں۔ تو اس کے بعد کورونا سے پہلے تو میں نے اسٹارٹ اپ لیا اپنے بزنس کا، مارکیٹ میں بیٹھنا شروع ہو گیا اپنی جاب چھوڑ کر، مارکیٹ میں کام کیا میں نے کپڑے کا ہی۔ تو اسٹارٹ کرتے ہی کچھ عرصے بعد کورونا اسٹارٹ ہو گیا۔ اب جو ہر ہرڈل ہوتی ہے نا، ہم ہرڈل کو ہرڈل سمجھتے ہیں ہمیشہ کہ ہماری زندگی کا مسئلہ ہے، ہم یہ نہیں سوچتے کہ وہ ہرڈل اس لیے آئی ہے ہمارا موومنٹ چینج کرنے کے لیے، یا کیوں یہ آ رہی ہے، ہم اس چیزوں پہ دھیان نہیں دیتا اللہ کی طرف سے ہرڈلز کیوں آ رہی ہے۔ ہمیں سوچنا چاہیے کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیں کسی نئی جگہ، بڑی جگہ لے کے جانا چاہ رہے ہوتے ہیں یا کچھ سکھانا چاہ رہے ہوتے ہیں، بٹ ہم اپوزٹ سائڈ پہ چلے جاتے ہیں، ہم سیکھتے بھی نہیں ہیں اور ہم قسمت کو کہنا شروع کر دیتے ہیں ہماری قسمت ایسے ہے، ہمارے ساتھ ہی ایسا ہونا ہے، تو وہ کیا ہمارا دماغ بند ہو جاتا ہے۔ حالانکہ اس کے برعکس اگر ہم سوچیں اپنی پریویس ساری زندگی کو اٹھا کر، تو ہم دیکھیں گے جہاں جہاں ہم سٹک ہوئے ہیں، جہاں جہاں ہم پھنس گئے ہیں اپنے بچپن سے لے کے آج تک پڑھائی میں یا کسی چیز میں، جب ہم نے تھوڑی سی ایفرٹ کی ہے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نیا راستہ بھی دکھایا اور اس سے بہتر راستہ دکھایا ہے ہمیشہ۔ یہ بہت بڑی حقیقت ہے۔ تو ہم اس میسج کو نہیں سمجھ پاتے جو اللہ کی طرف سے آتے ہیں۔ اگر ہم شک ہو جاتے ہیں کہ یہ دنیا تمہارے لیے نہیں ہے، تمہارے لیے اس سے بڑی دنیا میں نے رکھی ہوئی ہے، تو وہاں کیوں نہیں دیکھتے؟ تو کورونا میں جس طرح سب لوگوں کا ہوا، میرے ساتھ بھی ایسے ہو گیا کہ میں نیو بھی تھا۔ اب کورونا جب آیا تو بڑے بڑے بزنس مین جو ہیں وہ بیچارے، ان کے کام جو ہیں وہ ڈیڈ ہو کر رہ گئے اور رک گئے، اور جو ایک نیا شخص جو مارکیٹ میں انٹر ہوا تھا تو اس کے حالات تو سب اسیس کر سکتے ہیں کہ اس کے کیا حالات رہے ہوں گے کاروبار کے۔ تو الٹیمیٹ سارا پیسہ میرا اسٹرک ہو گیا مارکیٹ میں۔ پھر آن لائن کا شور بہت زیادہ ہونا شروع ہو گیا کورونا میں، اور کورونا کے بعد تو میں نے بھی سوچا کہ میں ایجوکیٹڈ ہوں تو مجھے آن لائن میں کچھ دیکھنا چاہیے، تو اسی سرچ کی وجہ سے میں آن لائن میں قدم رکھا، میں نے سیکھنا شروع کیا۔ اب لوگوں سے جب پوچھا تو آپ کو پتا ہے کہ اسکیمرز پاکستان اور انڈیا میں ایک جیسی مائنڈ سیٹ ہے، جس طرح کی دھوکہ دہی یہاں ہوتی ہے اسی طرح کی دھوکہ دہی انڈیا کے لوگ بھی کرتے ہیں۔ مطلب ہمارا مائنڈ سیٹ ایک ہے، ہم الگ تو ملک تو علیحدہ ہو گئے ہیں بٹ ذہنی حالت ہماری سب کی، اس خطے کی، انڈیا پاکستان کی ایک جیسی ہی ہے۔ ہاں کچھ چیزوں میں، ہاں بالکل۔ اب ہاں کچھ حصوں میں یہ ہم کہہ سکتے ہیں، میں جو پرسنلی دیکھتا ہوں کہ انڈیا کے لوگ ہم سے زیادہ ایجوکیٹڈ ہیں، ایجوکیشن کے حوالے سے اور انڈسٹری کے حوالے سے زیادہ گرو کر گئے ہیں پاکستان کے لوگوں سے۔ وہ تھوڑا ہم سے دنیا میں تھوڑا سا آگے نظر آتے ہیں ہر میدان میں، ایجوکیشن میں محنتی بھی ہم سے زیادہ ہیں، اور باقی چیزیں تقریباً ہماری آلموسٹ سیم ہی ہیں۔ تو ہوا یہ کہ اب سکیمرز اتنے زیادہ، کورس بیچنے والے اتنے زیادہ لوگ ہیں، آپ کس سے کورس لیں گے جو آپ کو صحیح بتائے گا؟ انڈیا میں بھی یہی ہو رہا ہوگا۔ اب سرچ کرتے کرتے ایک کورس لے لیا، کورس میں نے ایک شخص سے لے لیا تو اب یہی ہوا، 40,000 کا کورس لیا میں نے۔ اب وہی پاکستان میں جو حالات ہوتے ہیں کہ 40,000 کا میں نے کورس تو لیا، بٹ اس کے بعد ہوا یہ کہ وہی جو عام مائنڈ سیٹ ہے کہ اس شخص نے نا مجھے کہانیاں سنانا شروع کر دی، ایک کلاس ہو ایک ویک میں، پھر نیکسٹ ویک ایک کلاس ہو، اب سمجھ مجھے کچھ نہ آئے، نہ وہ آگے چلے، اتنے سارے پیسے پے کر دیے۔ وہی ایٹ دا اینڈ ہوا کہ مجھے اس پہ شک ہوا کہ یہ اسکیمر ہے، اس کے پاس نا اس لیول کا نالج نہیں ہے جو میں چاہ رہا تھا، کیونکہ میں خود بھی ٹرینر رہ چکا تھا۔ تو جب آپ ٹرینر رہ چکے ہوتے ہیں نا تو آپ کا نالج بہت ہائی لیول پہ چلا جاتا ہے آٹومیٹیکلی، آپ کو ہر شخص ٹرین نہیں کر سکتا اور دھوکہ بھی آپ کو ہر شخص نہیں دے سکتا۔ اب وہی ہوا کہ میرا اس کا جو ہے آپس میں ہماری بات ہوئی تو مجھے پتہ لگ گیا کہ یہ شخص جو ہے نا یہ اسکیمر ہے،
تو خیر میں نے ریفنڈ کی اسے کہا اور ہمارا وہاں پر کانٹریکٹ ختم ہو گیا. اب وہ میری آخری ہوپ مجھے لگتی تھی کہ یار ایک شخص ڈھونڈا اتنی مشکلوں سے جو سکھائے گا وہ بھی اسکیمر نکلا ہے, اب میں کیسے اس فیلڈ میں انٹر ہوں گا. اب یہاں پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو راستہ دکھا رہے ہوتے ہیں اور ہم سوچ رہے ہوتے ہیں راستہ بند کر دیا اللہ نے ہمارا. تو یہ بہت بڑا ہمارے ذہن کا اختلاع ہے. میں بھی پریشان ہوا جیسے ہر شخص پریشان ہوتا ہے. میں نے پریشان ہو کر واٹس ایپ گروپس تھے آن لائن کے اور فیس بک سب گروپس میں میں نے میسیجز کرنا شروع کر دیے کہ بھائی میں یہ ہوں, میں نے ایڈسے کی ٹریننگ لینی ہے, کوئی اللہ کا بندہ کوئی شخص ایسا ہے جو مجھے ٹائم دے دے. آپ دیکھو جب انسان فرسٹریشن میں اسی میں جا چکا ہوتا ہے پھر ایک ٹائم آتا ہے بندہ یہی باتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے, بچوں والی باتیں شروع کر دیتا ہے. آپ دیکھیں کہ میں نے یہ میسج کر دیا, اب میں بڑا پریشان بیٹھا ہوا تھا کہ یار یہ تو میرا اینڈ ہو گیا لگ رہا ہے. اب مجھے واپس یا جاب کرنی پڑے گی اور یا مزدوری کرنی پڑے گی. جاب بھی مزدوری ہوتی ہے چاہے جتنی مرضی اچھی ہو. مجھے رپلائی آ گئے ان باکس میں واٹس ایپ پہ, آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں. میں نے ان نون نمبر سے میں نے رپلائی کیا کہ ایسے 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 ہے تو میں پوچھنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا ہاں پوچھو. ہم نے تھوڑی دیر بات کی, میں نے اس سے ریکویسٹ کی, میں کہا آپ مجھ سے کال پہ بات کر سکتے ہیں. کہتے ہاں کرو کال. میں نے کال کر لی. اس شخص نے 2 گھنٹے مجھ سے بات کی اور اس نے 2 آورز میں مجھے 60-70% ایٹ سے اس نے مجھے سمجھا دیا فلسفی. کیونکہ میں بچہ تو ہوں نہیں, میں ایک کمپنی میں بڑی آرگنائز کمپنی میں کام کر کے آیا ہوں تو مجھے تو چیزوں کا بہرحال بڑی جلدی پک کر لیتا ہوں. اچھا اس نے مجھے سمجھا دیا کیونکہ او ایل ایکس پہ نا میں کام کرتا ہوتا تھا پہلے بھی نا, تو او ایل ایکس بھی ای کامرس مارکیٹ ہے. ہم لوگ او ایل ایکس کو ای کامرس مارکیٹ سمجھتے نہیں ہیں بٹ کہ وہ بھی ای کامرس مارکیٹ یہ تھوڑا بیک گراؤنڈ میوزک آ رہا تھا, گوبھی گاجر لے لو, تو میں نے اس سے تھوڑا سائلنٹ کیا تھا. آپ کو پتا ہے صبح صبح تو سب آ جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ اوکے سر, سب کے اوکے رزق کوئی میں بات برکت. نہیں سر. اچھا تو اس نے مجھے جب او ایل ایکس پہ, او ایل ایکس کو آپ بھی میرا خیال ہے ای کامرس مارکیٹ نہیں سمجھتی ہوں گی کہ وہ بھی کوئی ای کامرس کی مارکیٹ ہے. کیا آپ او ایل ایکس کو ای میں نے کامرس نام ہی مارکیٹ پہلی سمجھتی ہیں؟ بار سنا. جی سر, میں نے نام ہی پہلی بار سنا. اچھا فیس بک بھی ای کامرس مارکیٹ ہے, آپ کو پتا ہے؟ نہیں سر. نہیں پتا, بہت اویئرنیس کی کمی ہے. اچھا دیکھو وہ تو چلے, میں نے میرے انشاءاللہ لیکچرز بھی ان کے اوپر ہیں تو میں آپ کو یوٹیوب کا اپنا لنک بھی بھیجوں گا, آپ سن لیجئے گا, آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. اچھا اس نے مجھے سمجھایا, سب کچھ بتا دیا. پھر میں نے کہا بھائی میں آپ کو جب کال کرنا چاہوں تو آپ کر سکتے ہو. انہوں نے کہا اینی ٹائم بھائی آپ کال کرو. وہ کال آئی تھی کراچی سے اور میں فیصل آباد بیٹھا ہوا تھا. پھر ایک اور شخص کی میسیجز آنا شروع ہو گئے, پھر ان سے بھی میں نے فون پہ بات کی, انہوں نے مجھے کافی کچھ سمجھایا. اب میں بڑا مطمئن بیٹھ گیا کہ شکر ہے اللہ کا کہ اللہ نے مجھے کوئی, اور اس شخص نے مجھے منع کیا کہ بھائی آپ سے کوئی بھی پیسے مانگے نا, آپ نے کورس کی مد میں پیسے نہیں دینے, میں بیٹھا ہوں, کوئی چیز سمجھ نہیں آتی مجھ سے پوچھو. تو میں مطمئن ہو گیا کہ یا چلو شکر ہے اللہ کا کہ کوئی شخص مجھے مل گیا, مینٹور مل گیا. اچھا پھر میں سرچنگ میں لگا رہا کچھ عرصہ, تو اب مجھے اکاؤنٹ تو میرے پاس تھے ایڈسے کے, اب پروڈکٹ ڈھونڈنی تھی, پروڈکٹ کیسے چلائیں. اب وہ ہوا یہ کہ اسی شخص نے ہی مجھے پروڈکٹ آفر کروا دی کہ ہم آپ کے ساتھ مل کے چلنا چاہ رہے ہیں, اکاؤنٹ آپ کا, پروڈکٹ ہماری, تو کولیبوریٹ کرتے ہیں. تو پھر اسی شخص نے میرے ساتھ مل کے کام شروع کیا اور الحمدللہ سکسیسفلی میں نے سارے سٹورز رن کیے اور وہ میرے گرو بھی کر رہے ہیں, شکر ہے اللہ کی ذات کا. تو پھر اس کے بعد مجھے ملی میم عظما. سر ریحان اللہ والا کو سنتا ہوتا تھا میں, تو ایک کورس آیا عظما جاب والی کا. عظما حفیظ جی آپ ہاں, عظما جاب والی, اوکے اوکے. عظما حفیظ, میں آج جہاں بیٹھا ہوا جو بھی بات کر رہا ہوں میں کسی بھی قابل ہوں, آن لائن اگر مجھے لوگ جانتے ہیں نا تو وہ سارا کریڈٹ میم عظما حفیظ کو جاتا ہے.
مطلب میری وال پہ، آپ فیس بک وال پہ جائیں گی نا تو آپ کو دیکھنے کو ملے گا کہ میں نے میم عظما کے بارے میں بہت کچھ لکھا ہوا ہے اپنی، میری وال پہ ضرور لکھا ہوا ہوتا ہے، کسی اسپیشل ڈے پہ میں ضرور مینشن کرتا ہوں۔ اچھا، میم عظما کا کورس آیا ریحان کی وال پہ، میں نے وہ جوائن کر لیا۔ اب وہ کبھی پرانی ویڈیوز میں کبھی پیش کروں گا، اچھا وہ میں جوائن کر لیا، میں سنتا رہتا تھا بیٹھ کے، آن کر لیا اور مطلب پھر جی سر، سنتا آپ کی رہتا تھا۔ بات کٹ رہی ہے، آپ کی بات کٹ رہی ہے، وہ بھی پیڈ تھا یا کہ وہ فری تھا تبھی آپ نے جوائن کیا؟ ہاں دیکھو، اس میں بھی بڑی پیاری بات ہے، پیاری بات یہ ہے کہ پاکستانی اور انڈینز جو ہے نا، ہمیں عادت ہے فری کی، فری میں ہم سب کچھ کرنا چاہتے ہیں، ایون کہ ہم اپنے پیرنٹس سے بھی جو الفاظ سنتے ہیں مزے مزے کے، وہ بھی ہمیں فری میں سننے کو مزہ آتا ہے، تو اگر جاب میں اگر ہمیں کوئی وہ دے تو ہم سے برداشت نہیں ہوتے، تو ہماری نیچر ایسی ہے۔ تو وہ تھا فری کا، لنکڈ ان آپٹیمائزیشن کا، میں اب کما رہا تھا ای کامرس سے، تو میں اب مجھے کیا ضرورت ہے نئے کورسز کرنے کی، میں نے جوائن کر لیا۔ اب میں سنتا رہتا تھا بیٹھ کے، کورس لگا ہوا، میرے بچے کہتے رہتے تھے بابا یہ جو میڈم ہیں یہ بولتی رہتی ہیں تو یہ تھکتی نہیں ہے، اور آپ بھی، ہمیں نیند آنا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ جب ان چل رہا ہوتا تھا نا ان کا لیکچر، میں نے سب کو چپ کروا دیتا تھا، روم میں تھا میرا سسٹم نا اس وقت۔ اب بچے جب خاموش بیٹھے رہے 10 سے 15 منٹ، ان کو نیند آنا شروع ہو جاتی ہے، یہ نیچرل ہے، میں سنتا رہتا تھا، تو میں مسکراتا بھی تھا، تو میں کہتا تھا بیٹا میم عظما ہے یہ مجھے سکھا رہی ہے۔ اچھا اس کے بعد نا میں نے تھوڑا انٹرسٹ شو کروانا شروع کر دیا، میں ایک بڑے انتہائی ورس دور سے اس ٹائم گزر رہا تھا، اس وقت میں ڈپریشن، ہائی ڈپریشن میں تھا ان دنوں، آل دو میں ارن کر رہا تھا اور میرے شوز چل رہے تھے، بٹ کچھ معاملات کی وجہ سے میرا ڈپریشن پیک پہ تھا، اتنا پیک پہ تھا کہ میں میڈیسن، اینٹی ڈپریشن میڈیسن یوز کر رہا تھا، ٹھیک ہے، حالانکہ میں ارن بھی کر رہا تھا، میری چیزیں سیٹل ہونا شروع ہو گئی تھی، تو ہائی ڈپریشن کی وجہ سے، تو میں جب ان کا کورس آیا نا تو مجھے اچھا لگتا تھا سب لوگوں میں بیٹھنا نا، وہ کورس میں جو لوگ انکلوڈیڈ تھے، تو میں سنتا رہتا تھا، تو وہ ڈپریشن میرا کم ہو جاتا تھا۔ اب اسی چکر میں نا اب وہ ٹاسک دیتی تھی نا تو میں فوراً ٹاسک میں کمپلیٹ کرتا تھا۔ اب فری کے کورس میں لوگ ٹاسک نہیں کمپلیٹ کرتے، نہ لوگ اسے بادر کرتے ہیں، ہیومن نیچر ہے، میں فوراً ٹاسک بھی کمپلیٹ کرنے ہیں، سب کچھ کرنا۔ اب میڈم کی نظروں میں آ گیا، سب اسٹوڈینٹس میں نا، کہ کیونکہ باقی نہیں کر رہے تھے اور میں فوراً کر رہا تھا شوق سے۔ اب میں تو اپنا ڈپریشن کم کرنے کے لیے کر رہا تھا، انگیج کرنے کے لیے اپنے کر رہا تھا، میری کیپیسٹی تو تھی، جب میں جاب کرتا تھا میں بہت ایکٹیو تھا، بٹ جب چھوڑ کے باقی لوگوں میں آ گیا تو میں بہت نالج وائز پیچھے جانا شروع ہو گیا تھا، تو میں تو اپنی ڈپریشن کی وجہ سے، اپنے آپ کو گروم کرنے کی وجہ سے بار بار تو یہ میڈم نے ایکنالج کیا۔ پھر میڈم نے نا مجھے ٹاسک دیے نا، اب ان ٹاسک میں نے سب سے زیادہ ٹاسک میں نے ہی کیے، اور جلدی، پرومپٹلی، اب ساتھ میں اپنا کام بھی کر رہا تھا۔ پھر اسی دوران اسلام آباد کی کانفرنس آ گئی، سی پی سی اسلام آباد میں، وہاں بھی گیا، میں بہت ایکٹیو ہو گیا، بہت زیادہ ایکٹیو ہو گیا، میم سے ملاقات ہوئی میری وہاں پر فرسٹ ٹائم، میم عظما سے میں جا کے ملا۔ اچھا اس کے بعد نا میم نے مجھے کچھ اور ٹاسک دینا شروع کر دیا، میں نے وہ بھی کر دیا۔ پھر میم نے مجھے کہا ٹیچنگ کے حوالے سے آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، میں نے کہا میم میں کرنا چاہتا ہوں، آپ حکم کریں، آپ نے مجھے راستہ دکھایا۔ میں نے ڈپریشن کی میڈیسن چھوڑ دی تھی تب تک، لاسٹ ایئر اکتوبر میں نے ڈپریشن کی میڈیسن خود ہی چھوڑ دی تھی، بالکل کوئٹ کر دی تھی، اس کے بعد میں نے آج تک نہیں لی۔ تو پھر میم نے کہا کہ آپ یہ کر سکتے ہو، میں نے کہا میم میں کر سکتا ہوں، آپ بتائیں مجھے کیا کرنا۔ تو میں نے تھوڑے سے بچوں کو اویئرنیس سیشن دینا شروع کر دیا۔ اویئرنیس سیشن دینے کے بعد میم نے مجھے عظما حفیظ آن لائن اسکول کا، میں ٹیچر ہوں باقاعدہ، ہاں، تو میم عظما کے اسکول کا میں ٹیچر ہوں اور ٹرینر ہوں، یہ جو میں زیادہ کورسز میرے جتنے بھی ہیں میم عظما کے اسکول سے لانچ ہو رہے ہیں، ایڈ سے بھی میں انہی کے پلیٹ فارم سے ہی لانچ کر رہا ہوں، عظما حفیظ آن لائن اسکول۔ پھر میں نے پڑھانا شروع کر دیا، تو الحمدللہ میں ٹرینر بھی بن گیا، ٹیچر بھی بن گیا،
और अल्हम्दुलिल्लाह एक सक्सेसफुल ई कॉमर्स एंटरप्रेन्योर भी हूँ। अब रिसेंटली ये है कि अब सीखना ज़रूरी है, तो सर रेहान स्कूल की इंटर्नशिप आई थी, तो मैंने उसमें अप्लाई किया, तो उन्होंने मुझे सिलेक्ट कर लिया। मॉर्निंग क्लासेस में उनके एज अ फैसिलिटेटर सर रेहान स्कूल को ज्वाइन किया हुआ है मैंने। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान है। माशाल्लाह सर, स्पेशली अगर मेरी बात करें तो मैं आपकी स्टोरी सुन के बहुत इंस्पायर हुई कि लाइफ में जो है आपकी वो स्टोरी से ये लगा कि टर्निंग पॉइंट कभी भी आ जाता है, बस ज़रूरत है अगर वो लगे रहने की है। और माशाल्लाह सर बहुत खूब, अल्लाह ताला आपको मज़ीद तरक्की दे। और आप मुझे बताएँ कि अमेज़न के बारे में आप क्या जानते हैं? कि आपने मुझे बताया था कि मैं अमेज़न भी मतलब वो करता हूँ, ट्रेनिंग देता हूँ या कुछ ऐसे, उसके बारे में थोड़ा-सा बताएँ? अच्छा, बेसिकली तो मैं एडसे की ट्रेनिंग देता हूँ। एडसे और ईबे की। एडसे, ईबे और अमेज़न ये एक तरह की मार्केट है। आप ये समझ लें कि आपके इलाके में एक छोटी मार्केट है, एक छोटा शहर है, दिल्ली, फिर एक और शहर है अहमदाबाद, फिर सबसे मेन शहर है मुंबई। ऐसे ही आप समझ लें एक एडसे प्लेटफॉर्म है ऑनलाइन, फिर ईबे है उससे बेहतर, फिर अमेज़न है किंग ऑफ द रिंग। ठीक है, काम सबका एक है, खरीदना बेचना। अब आपने अमेज़न से पूछा है, तो अमेज़न एक ऐसी मार्केट प्लेस है जिसका चूरन बेच बेच के पाकिस्तान और इंडिया में बेतहाशा लूटा गया। मतलब स्टूडेंट्स को बहुत ट्रेनिंग दे के और प्रैक्टिकल लाइफ से एक्सपोजर नहीं करवा के, तो बहुत ज्यादा बेचारों को। बट रियलिस्टिकली अमेज़न तेल का कुआं है। आप समझ लें कि अरबी है ना, अरबियों के तेल के कुएं निकले। तो पाकिस्तानी इंडियन अगर अमेज़न को समझ जाए और उस पर काम कर लें, तो समझ लें ये ऑयल रिफाइनरी है। इसमें इतना पैसा है, इतना पैसा है, इतना डॉलर है कि आप जितना चाहो कमा लो। इतनी बड़ी मार्केट है। अमेज़न की मार्केट है ई कॉमर्स मार्केट, जहां पर चीजों की खरीदो फरोख्त होती है। और अमेज़न नाम भी इसी चीज पे रखा गया है। दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है जिसका नाम अमेज़न है, जो कि 80% पूरी दुनिया को ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है। उसका नाम अमेज़न है उस जंगल का, उसी के नाम पे अमेज़न रखा गया। अमेज़न पे दुनिया की हर तरह की चीजें आप जानते हैं, खरीदी भी जाती हैं, बेची भी जाती हैं। और उस पे काम करने का तरीका ये है कि आपकी डिटेल्स उसे चाहिए होती हैं, आपकी आईडी, आपकी बैंक डिटेल, आपकी रेजिडेंशियल डिटेल। इन सब डिटेल्स के ऊपर आप अपना अकाउंट बना सकते हैं और फिर तस्वीरें बनाकर अपनी प्रोडक्ट की उसके ऊपर लिस्ट करके आप पूरी दुनिया में सेल कर सकते हैं और आप डॉलर में अर्न कर सकते हैं। तो अमेज़न भी एक ई कॉमर्स की मार्केट प्लेस है, एडसे की तरह। जी, सॉरी सर, माइक म्यूट था। सर अगर कोई शुरू करना चाहे इसको, मतलब बहुत सारी जो हमारी फीमेल्स हैं, उनको तो ये मतलब सर हर एक का इंटरेस्ट जो अलग-अलग होता है। तो ऐसे ही क्योंकि रेहान स्कूल में अभी तक ई-कॉमर्स का नहीं था ऐसा कुछ। तो अभी सर आप आए हैं ट्रेनर इसके लिए अगर, तो आप मुझे बताएँ अगर किसी को शुरू करना हो तो आप क्या उनके लिए मतलब सेशंस प्रोवाइड करते हैं या उनको कोई ट्रेनिंग देते हैं या कि वो आपकी सिर्फ़ रिकॉर्डेड ही वीडियोज़ देख सकते हैं? जी, उसमें ये है कि मेरे यूट्यूब चैनल पर और फेसबुक पर और टिकटॉक पर अवेयरनेस वीडियोस तो आती रहती हैं, मैं उसके ऊपर पोस्ट करता रहता हूँ। उसके अलावा मेरा कोर्स है उज़्मा हफीज ऑनलाइन स्कूल, उनके थ्रू, जो कि मैं कंप्लीट ए टू जी ट्रेनिंग देता हूँ एडसे की। और वो ट्रेनिंग के बाद आप अमेज़न पर भी काम कर सकते हैं। अब 2 मंथ की वो ट्रेनिंग होती है और उसमें रिकॉर्डेड लेक्चर्स नहीं होते। मैं सारे लेक्चर जो है वो फिजिकल ही देता हूँ, खुद सारी क्लासेस में मैं एक एक लेक्चर और कस्टमर स्टूडेंट की जो क्वायरी है वो मैं खुद दूर करता हूँ। तो अगर तो सर रेहान स्कूल के साथ जिस तरह मैं अटैच हूँ, अगर सर ने कोई लॉन्चिंग की ई कॉमर्स अवेयरनेस की, मेरे सेशन आएंगे रेहान स्कूल से भी रिलेटेड इंशाल्लाह, तो ज़रूर। और अगर मुझे कोई ज्वाइन करना चाहता है तो मैम उज़्मा हफीज स्कूल के थ्रू मेरा कोर्स ज्वाइन कर सकता है।
बाकी आने वाले वक्त में इंशाल्लाह मेरी वीडियोस और वो इतनी अपग्रेडेड हो जाएंगी कि जिससे लोगों को बहुत फायदा होगा इंशाल्लाह। चलिए माशाल्लाह बहुत खूबसूरत। सर जैसे कि आपकी तालीम भी बहुत अच्छी है, आपकी क्वालिफ़िकेशंस बहुत अच्छी हैं और आपको ये मतलब किस चीज़ ने मोटिवेट किया कि मैं अपने घर से ही कोई काम करूँ? मतलब मुझे होता है ना कि एक इंसान जो है वो किसी के नीचे रह के कोई उसके ऊपर बॉस हो मतलब वो काम करना नहीं चाहता। आप अक्सर हम लोगों का जो होता है ना, हम बस सिर्फ़ जॉब के पीछे भाग रहे होते हैं, ये नहीं पता कि वो भी तो मतलब नौकरी है, वो भी तो एक मज़दूरी है। तो आपको किस चीज़ ने मोटिवेट किया कि आपने ये चीज़ मतलब आपने स्किल सीखी? सीधी-सी बात है कि आपने स्किल सीखी और अपनी आप जो अर्न कर रहे हैं, वो अपनी स्किल को बेच के अर्न कर रहे हैं। ये किस चीज़ ने आपको मोटिवेट किया? जी, इसमें एक थोड़ा-सा ये है, मज़ाक की बात आप समझ लें, लोग उसको उस तरह से परसीव करते हैं, तो मैं करना चाहूँगा वो बात यहाँ पर, हमारी जो मोटिवेट किया समझ लें हर हरामी ने। आपको पता है पाकिस्तानी और इंडियंस जो हैं बाय नेचर दे आर नॉट हार्ड वर्किंग इन देयर कंट्री। अपने मुल्कों में हम लोग इतनी हार्ड वर्किंग नहीं करते। इस अब ये मैंने एक मजाक में एक बात की है हडर आमी, असल में हडर आमी ने नहीं किया, बट लोग कुछ ऐसा समझते हैं इस फील्ड को लेकर ना कि घर में रहना पसंद है या ऐसे है या ऐसे है। हालांकि मैं जो समझता हूँ कि पाकिस्तान और इंडिया का बेसिक इशू हार्ड वर्किंग लेबर नहीं है। अगर हम हार्ड वर्किंग नहीं होते तो फिर यूरोप अमेरिका में जाके हम लोग इतनी मेहनत कैसे करते हैं। सुंदर पिचाई जो है आपका इंडियन गूगल के जो है सीईओ हैं, और भी मल्टीपल कंपनीज हैं आपकी यूट्यूब जहां पर ये लोग हमारे पाकिस्तानी और इंडियन जाके मेहनत कर रहे हैं, बड़े अच्छी पोस्ट पे हैं। वजह यह है कि हमारा कल्चर उनको इतनी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड नहीं करता, पैसा नहीं प्रोवाइड करता, जिसकी वजह से हम लोग उस तरह की एफर्ट नहीं कर पाते पाकिस्तान और इंडिया में। अब आ जाते हैं ओरिजिनल बात पे कि मोटिवेट किस चीज ने किया। देखिए मैं पढ़ा लिखा था, मेरी जिंदगी बहुत अप्स एंड डाउन में गुजरी है अभी तक, मतलब बहुत सारे मामला। तो मोटिवेट तो आप किसी की बातों से फॉर द टाइम बिंग हो सकते हो। अभी मेरी बातें आप सुन रही हैं, आपको अच्छा लग रहा है, आपको याद भी हो रही होंगी कि ये देखो कैसा सुहाना सफर है, ऐसे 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 ऐसे, ऐसे करके ये एंटरप्रेन्योर भी बन गए, ट्रेनर भी बन गए। बट इन फैक्ट असल में ऐसी हकीकत नहीं होती। जैसे आपके बच्चे हैं, अब देखने वाले को सुनने वाले को ये लगेगा कि अच्छा 4 बच्चे हैं, अच्छा चलो ठीक है, आम सी बात है। अब आप अगर उस सारे सफर को याद करो अपनी शादी से लेके अब तक, तो आप पे ऐसे अप्स एंड डाउन आए होंगे कि जिसमें अल्लाह होगा या आप होंगे, और कोई समझने वाला नहीं होगा, कोई सुनने वाला नहीं होगा, ना कोई समझ सकता होगा वो बात आपके पेरेंट्स से लेके आपके हस्बैंड तक, और ना किसी को समझ आती होगी आपकी वो तकलीफें, आपकी वो परेशानियां टिल ना हो, बट आप सर सिर्फ कंटिन्यूस रुलाए चल नहीं, रही हैं। सर इंटरव्यू में रुलाए नहीं। नहीं, मैं रुला नहीं रहा, मैं आपको एक मिसाल दे रहा हूँ। अब आप कामयाब क्यों हैं? आप एक कामयाब मदर हैं। आप उन्हें एक मिनट प्लीज, एक मिनट, एक मिनट। जी, अब मेरी बात करने का मकसद समझे। अब ये बात मैंने क्यों की, अब आपने 4 बच्चे ग्रो कर लिए, अब लोगों के लिए ये एक बात है, मेरे लिए भी ये एक बात है। अच्छा हमारी बहन के 4 बच्चे हैं, ठीक है, जिस तरह सबकी जिंदगी है वैसे गुजरी, और 4 हो गए और वो बड़े हो रहे हैं, दैट्स इट। अब आपको पता है क्या एफर्ट्स लग रही है, क्या डिप्रेशन आपने फेस किया, क्या आपने फाइनेंशियल क्राइसिस फेस किए, बच्चों के मसले फेस किए। मतलब कोई भी नहीं आके देखता, फिर अल्लाह पर सुन रहा होता है, फिर अल्लाह से ही आप बातें करते हैं सारी चीजें। तो आप एक टाइम आएगा, आप अपने बच्चे इंशाल्लाह जवान करके कामयाब इंसान उन्हें बना चुकी होगी, यही आपकी सबसे बड़ी कामयाबी होगी। अब उसके पीछे रीजन क्या है? उसके पीछे रीजन ये है कि इस्लाम कहता है आपने मायूस नहीं होना। क्यों कहता है? वो इसलिए कहता है कि आप चलते रहें, चलेंगे तो मंजिल तक पहुंच जाएंगे। अगर आप सोचेंगे कि मुझे ये मसला हो गया, वो मसला हो गया, मैंने नहीं पालना है,
یہ کوئی اور یہ اس کو وہ پال لے, یہ آ کے میری مدد کر دے, وہ آ کے میری مدد کر دے. میرے ماں باپ بھی نہیں دیکھتے مجھے آ کر کہ بچے جب رو رہے ہیں پریشان ہوں میں, تو کوئی آ کے اٹھا لے, میری بہن بھائی کوئی بھی آ کے دیکھ لے, مجھے تھوڑا ریسٹ مل جائے گا. ہسبینڈ دیکھ لے, مجھے تھوڑا ریسٹ مل جائے گا. تو کیا ایسا ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا, ہو ہی نہیں سکتا. کیوں؟ آپ کی زندگی ہے, آپ کی رسپانسبلٹی زیادہ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا شوہر کو کرنا چاہیے, میں ہسبینڈ کے علاوہ بات کر رہا ہوں, بہن بھائی, ماں باپ کی, اور جو ساس سسر ہوتے ہیں. اب امپورٹنٹ کیا ہے کہ آپ کی زندگی ہے, آپ کی اور آپ کے میاں کی, ہسبینڈ کی زندگی ہے, اور آپ نے ہی جھیلنا ہے. اگر آپ نہیں جھیلو گے تو وہ خراب ہو جائیں گے, وہ غلط راستے پہ چل پڑیں گے. آپ اگر لوگوں سے امید لگاؤ گے تو وہ ترقی نہیں کروا سکتے آپ اپنے بچوں کو. تو سیم لائک میری موٹیویشن یہ تھی کہ بھائی جب تک آپ زندہ ہو, مسلمان کی سب سے بڑی موٹیویشن کیا ہے؟ اسلام کہتا ہے گیو اپ نہیں کرنا, کچھ بھی ہو جائے اوپر دیکھنا ہے, آپ نے اللہ کی طرف دیکھنا ہے, چلتے رہنا ہے, چلتے رہنا ہے. مسلمان تو گیو اپ کرتا ہی نہیں ہے. یہ تو سب سے, مسلمان میں کو تو کہیں بھی ذکر نہیں ہے کہ وہ گیو اپ کر دے. مایوس نہیں ہونا, مایوس چلتے رہنا ہے. تو میں چلتا رہا, چلتا رہا, چلتا رہا, کوشش کرتا رہا, کرتا رہا, کرتا رہا. تو آج مجھے ایسا 1 سال پہلے لگتا تھا کہ جب میں کورس کرواؤں گا تو یار کون کورس لے گا مجھ سے, مجھے تو جانتے بہت کم لوگ ہیں. دیکھیں وہ ہمارا کام نہیں ہے کہ ہمیں اپرچونٹی کیسے ملے, ہمارا کام ہے چلتے رہنا, اللہ پہ بھروسہ کر. اللہ خود ہمارے لیے جگہ کریٹ کرتے ہیں, اللہ خود ہمارے لیے ایک پلے گراؤنڈ بناتے ہیں. وہ اگر اللہ نے ہمیں وہ کہا ہوا ہے کہ ہم اس چیز کی فکر نہ کریں کہ کیا ہو رہا ہے, ہم اس چیز کی فکر کریں, ہم ایفرٹ کر رہے ہیں فل. تو میں فل ایفرٹس کرتا ہوں اور سب کو یہ گائیڈ بھی کرتا ہوں کہ موٹیویشن خود کو خود تک کی دینی ہوتی ہے. کوئی چیز بتاتے ہوئے بڑی مزیدار, کہ آلو پیاز ذرا گزر جائے. اچھا, ہمارے ایڈسے میں جب فرسٹ سیل کرتے ہیں نا, جس مارکیٹ میں میں کام کرتا ہوں, اس میں فرسٹ سیل کرتے ہیں تو آپ کو میل پتہ کیا آتی ہے؟ کانگریچولیشنز, یو ہیو ڈن یور فرسٹ سیل, ٹیپ آن یور بیک. اپنی بیک کو تھپ تھپائیں, آپ نے بڑا زبردست کام کیا ہے. تو یہ فن سیکھنا ہے ہم نے کچھ اچھا کیا, کچھ اچیو کیا, جیسے آپ نے ابھی مجھ سے بات کی اور کچھ نیا تھوڑا سا سیکھا ایک پروفیشنل بندے سے, آپ کو راستے نظر آ رہے ہیں, اب یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے, میں بھی ایسے کر سکتا ہوں. سب دنیا کے مسائل ہیں, ان کے بھی مسائل ہیں, صرف مجھے مسائل نہیں ہیں, تو میں نے چلتے رہنا ہے. اب یہ کوئی اور آ کے نہیں آپ کو کہے گا, آپ نے خود سے کہنا ہے اور تھپکی دینی ہے کہ میں کر سکتا ہوں. تو پھر آپ کو کسی موٹیویشن کی ضرورت نہیں پڑتی, پھر اللہ تعالیٰ خود ہی آپ کو انگلی پکڑ کے راستوں پہ لے کے چلے جاتے ہیں. ہوپ کہ آپ کو آنسر مل گیا ہوگا آپ کے سوال کا. جی سر, جی بالکل سر, ماشاء اللہ سر. سر جتنی تعریف کروں میں تو اتنی کم ہے سر, ماشاء اللہ بہت خوب سر, آپ سے مل کے بہت اچھا لگا سر. سر آپ مجھے بتائیں کہ آپ ابھی تک کتنی سیلز کر چکے ہیں, یا جب آپ نے شروعات کی تھی تو آپ کو کیا لگا تھا کہ میں اس مقام تک پہنچ جاؤں گا, مطلب جو جہاں ابھی ہیں آپ؟ جب میں نے شروع کیا نا تو میرے پاس کچھ تصویریں ہیں, وہ میں کبھی شیئر کروں گا کہ میں اوپر ایک چھت پہ کام بھی کرتا ہوتا تھا, ایک اور تھا چھوٹا سا کام تھا. جب میں نے شروع کیا نا, آپ کو یقین کروں, میں صرف چلتے رہنے پہ بلیو کرتا ہوں, رزلٹ پہ میرا نہیں ہوتا کہ میں پہنچ جاؤں گا, نہیں ہوں گا. میں بڑا, جب آپ ڈپریشن میں ہوتے ہو نا تو آپ کو تو خود پہ یقین ہی نہیں ہوتا نا. ڈپریشن کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس میں آپ کی سیلف اسٹیم ختم ہو جاتی ہے, آپ کی اپنی ذات ڈیڈ ہو جاتی ہے. مطلب آپ کو اپنی ذات سے 1% بھی جب امید نہیں نہ رہتی, تب آپ ڈپریشن میں جاتے. ڈپریشن کا فنومینا ہے کہ میں کچھ نہیں کر سکتا, میں کچھ نہیں کر سکتا, میں ختم ہو گئی زندگی. تو اب اس میں آپ کیسے سوچ سکتے ہو کہ میں یہ یہاں تک پہنچ جاؤں گا, یا میں اس پروسیس میں آ جاؤں گا, یا میں تھوڑا جانا چاہوں گا, یا میں ایڈ سے ٹرینر کے نام سے بھی جانا چاہوں گا؟ نہیں سوچ سکتے. اس وقت تو آپ کو صرف یہی سوچ ہوتی ہے کہ شاید چل جائے, کر تو رہے ہیں, شاید کچھ ہو جائے. میرے بھی ذہن میں یہ تھا, پر میں کام کرتا تھا روز بیٹھ کے, $1 بھی نہیں کمایا تھا, پر روز بیٹھ کے کام کرتا تھا. کس لیے کہ نہیں یار, کرنا ضروری ہے کام.
आ रहा है नहीं आ रहा अल्लाह की मर्जी है, पीछे नहीं हटना, भागना नहीं है, गिव अप नहीं करना, रोज काम करता था। रोज मैं सोचता था यार ऐसी कोई चीज पता नहीं है भी कि नहीं है, डॉलर आते भी है नहीं आते, लोगों ने सुना है, तो मैं तो जैसे कर रहा हूँ पता नहीं कमा पाऊंगा नहीं कमा पाऊंगा। फिर एक दिन सुबह उठा, एक सेल आई हुई, तो पहले तो इंसान को यकीन ही नहीं आता कि सच में डॉलर कमा लिए आपने, आप 10 रुपए भी नहीं कमा रहे और अचानक से आपके पास आपके डॉलर में सेल आ जाए। आपको 1 से 2 साल हो गए, और सर वो आप कितने डॉलर की सेल थी आपकी, जिसको देख के आप इतना वो हो गए थे कि मेरी आंखें सही देख रही हैं? आप जो है ना, आप मेरे पोल जो है ना खुलवा रही है। मैं कभी किसी को वैसे बताता नहीं हूँ कि क्या सेल आई थी क्या नहीं आई थी। ऑफ कैमरा मैं आपको बता दूंगा कि क्या सेल आई थी नहीं जो नहीं मेरी सर, फर्स्ट आई। फर्स्ट सेल बता देना, फर्स्ट सेल बता दें, बाकी हम आपको ऑल ओवर नहीं पूछ रहे। पता है क्या, देखिए मैं डिस्क्लोज कम करता हूँ इस चीजों को, आपको मैं व्हाट्सएप पे सेंड कर देता हूँ मेरी फर्स्ट सेल क्या आई थी। तो जब वो सेल आई ना तो मैं बहुत खुश हुआ, बहुत खुश हुआ। मुझे पहले तो यकीन ही नहीं आया कि सेल आ गई। ठीक है, तो एक मिनट, ये आपको व्हाट्सएप पे कर दिया पर आपने बताना नहीं है, कैमरे पे माशाल्लाह डिस्क्लोज नहीं करना। माशाल्लाह माशाल्लाह सर। अच्छा, जब ये सेल आई तो आप देखो एक शख्स कमा नहीं रहा और वो छोटा सा काम कर रहा है, उसे एकदम से इतने सेल आ जाए तो क्या होगा उसका रिएक्शन? परेशान भी होगा, खुश भी होगा वो। अब मसला ये नहीं है कि हमारे पास कोई पैसे की कमी है, अल्हम्दुलिल्लाह में जॉइंट फैमिली है, हमारा मेरे भाई सारा हमारा एक जॉइंट है, हमारा घर भी है, जगह भी है, गाड़ी भी बाहर हमारी अपनी हर वक्त रहती है, मतलब इतनी वेल सेटल्ड है। एक होता है ना, पर खुद करना शुरू से खुद किया है। बिल्कुल ऐसे ही है। तो वो जब पहले सेल आई मैं बड़ा खुश इंजॉय कर रहा हूँ, भाइयों से डिस्कस कर रहा हूँ, कमाल हो गया कमाल हो गया, मैंने तो झंडे गाड़ दिए। अब ठीक है जी, अब इसको प्रोसेस करना है। शाम होते होते शाम गुजर के नेक्स्ट डे मैं मॉर्निंग में फिर उठा तो एक मैसेज आया हुआ कस्टमर का कि मुझसे गलती से ऑर्डर प्लेस हो गया तो मुझे रिफंड कर दें। अब आप तब मैं नेक्स्ट डे फिर परेशान, ये क्या मैसेज आ गया? अब मैंने तो कभी सेल भी नहीं की तो रिफंड का तो मुझे आइडिया ही नहीं है। तो अच्छा, मैंने कंसल्ट किया अपने मेंटोर से, कह रहे हाँ फुल रिफंड कर दो। मैंने कहा फुल रिफंड कर दूं? कह रहे हाँ हाँ कर दो। मैं सोचूं कि यार क्या करूं, खैर मेरा बिलीव, मैं लालची नहीं हूँ, बचपन से ना मैं लालची नहीं हूँ। पैसा अट्रैक्ट जरूर करता है पर मैं मुझे ना अट्रैक्ट करता है अपना पैसा, मुझे ये अट्रैक्ट नहीं करता इसका पैसा है मेरे पास आ जाए, इसका पैसा है मेरे पास आ जाए, या ये क्यों ग्रो कर रहा है, ये मुझे कभी पैसा अट्रैक्ट नहीं करता। इस हिसाब से मैंने रिफंड कर दिया, फुली रिफंड कर दिया। फिर कैफे तो और वर्स्ट हो गई, क्योंकि आप पे जब कोई यकीन ही नहीं कर रहा, आप डिप्रेशन में जा रहे हो और आप काम शुरू कर रहे हो, उस पर एक ऑर्डर है फिर रिफंड आ गया, तो फिर उससे तासुर ये पैदा होता है कि यार ये स्कैम होता है ऑनलाइन बिजनेस। मेरे सराउंड में जो लोग थे उन्हें लगा होगा और कुछ ने कहा भी कि यार नहीं ऐसे नहीं कमाई नहीं होती है, देखो वापस हो गया ना ऑर्डर, और प्रेशर बढ़ गया। यार कैसे बताऊं कि आई एम टैलेंटेड या ये रियलिटी है? आपकी डाउट में चली गई ना, आगे डिप्रेशन में आप चल रहे हो, फिर प्रेशर और बढ़ गया। फिर एक ऑर्डर आया 7 दिन 8 दिन बाद, फिर मैं खुश हुआ बट मैं मीडियोकर लेवल पे खुश हुआ। चलो ठीक है, वो छोटा ऑर्डर आया था, इससे 3 टाइम्स लो था, तो फिर उसकी तैयारी की। नेक्स्ट डे जब मैं उठा तो 6 से 8 घंटे बाद उसका भी मैसेज आ गया कि रिफंड कर दें हमें ये पैसे भी ना, मतलब हमसे गलती से ऑर्डर प्लेस हो गया। अब इस लेवल पे आके तो फिर इंसान बिल्कुल ही लेट ही जाता है कि मुझे एम्बुलेंस में डालो ले जाओ, मेरा इस दुनिया में कोई काम नहीं है, मेरे तो चल ही नहीं सकता। माइंड ऐसा हो जाता है आपका, नेचुरल है, आप उस कंडीशन में पहले ही इस कंडीशन में चल रहे हो। पर अल्लाह ताला ने देखो आपकी कैपेसिटी भी तो आजमानी है ना, अल्लाह ताला ने आपके ब्रेन भी तो स्ट्रॉन्ग करना है ना, आपको भी तो देखना है ना मेरा बंदा कितना
मुझ पे बिलीव करके बैठा हुआ है, क्या इसकी स्ट्रेंथ है, आगे जाके इससे मैंने ट्रेनर बनाना है, चाहे छोटा। जी, बिल्कुल, मैं वो कहते हैं ना जितने जी, वो जितने वो होती है ना आज़माइशें सख्त होती हैं, फिर मोजज़ात भी इतने ही बड़े होते हैं। बड़े होते हैं। अब क्यों, मुझे तो नहीं पता था कि आगे चल के मैंने ट्रेनर भी बनना है, पर अल्लाह को तो पता है। अब मेरा मायूसी का लेवल आप समझ सकते हो कहाँ चला गया होगा। अब मैं डिस्कस करना ही बंद कर दिया मैंने ना, किसी से भी इसको, जिनके साथ मिलके मैंने उनसे डिस्कस करना ही बंद कर दिया। अच्छा, जिन लोगों के से मैं सीख के कर रहा था, उन्होंने मुझसे इसलिए डिस्कस नहीं करते थे कि यार इसे तो हमने कहा था कि 1-2 माह में चीजें सही होती है, इसको तो तीसरा माह भी शुरू हो गया, इसके सेल नहीं आ रही, हम इससे बात करेंगे, ये तो कहेगा कि आप तो कह रहे थे दूसरे माह सेल आ जाती है, ये तो सेल आ नहीं रही, आके वापस आ रही है, और महीने भी इतने ज्यादा हो गए। वो इस वजह से मुझसे बात ना करें, मैं इस वजह से बात ना करूं कि मेरा बिलीव है कि अल्लाह ताला जब तरक्की देना चाहता है तो अल्लाह देता है, किसी का कोई कसूर या किसी का कोई वो नहीं होता। लोग तो अच्छे के लिए आपके साथ जुड़ते हैं, अब आपके साथ नहीं हो रहा होता तो वो अल्लाह की मर्जी। अब वो लोग मुझसे थोड़ा सा शर्मिंदा शर्मिंदा ना, मैंने उनसे फिर भी नहीं पूछा कि आप, मैंने एक दफा भी नहीं कहा। फिर एट द एंड 3 मंथ के आखिर में मुझे पहली सेल आई, फिर वो सेल मैंने पूरी की, ऑर्डर भेजा 5 माह बाद मुझे, मतलब 2 माह सेल करने के बाद 5 माह बाद मुझे पहला रिव्यू आया 5 स्टार का। बहुत तारीफ लिखी कस्टमर ने और 5 स्टार दिए रेटिंग। उसके बाद फिर मेरा कॉन्फिडेंस, सारी चीजें ग्रो करती गई यहाँ तक आ गया। फिर मैंने उनसे पूछा, जिनके साथ मैं मिलके जिनसे सीखा था, उन्होंने मुझे कहा कि हम जो है ना, उन्होंने मुझे पता है क्या कहा, जब मेरी थोड़ी सेल आना शुरू की, उन्होंने मुझे कहा कि आसिम, हम सोचते थे कि हम बाकी लोगों के साथ भी काम कर रहे हैं, पर सब लोग ना 1 माह बाद 2 माह बाद कहना शुरू कर देते थे, आप तो कह रहे थे सेल आएगी, आप तो कह रहे थे ये होगा, तो ये तो नहीं आई। और हम उनको कहते थे कोई नहीं आ जाएगी, और उनके सेल आ भी गई दूसरे महीने। कह रहे आप वाहिद हो जिसको 3 माह भी गुजर गए और उसके साथ ऐसा हो रहा है, हमने पहली दफा देखा है कि अगर ऑर्डर आ रहे हैं तो वो रिटर्न में जा रहे हैं, फिर भी आपने नहीं हमें कहा कि यार आप तो कह रहे थे इस तरह हो जाएगा उस तरह हो जाएगा, ये तो अभी तक हम ऐसे ही बैठे हुए हैं। तो ये आपका सब्र है जिसकी वजह से आप ग्रो करें। फिर एक टाइम ऐसा आया कि इसका एक टूल होता है एडसे का ना, ई रैंक। उस टूल पे जब मैं अपनी शॉप कनेक्ट की ना, तो उस टूल वो पता क्या करता था, आपकी शॉप अपनी जैसी शॉप से 75% बेटर परफॉर्म कर रही है, ज्यादा सेल कर रही है अपनी जैसी शॉप पे। फिर जिनके साथ मिलके मैं चीजें सीख रहा था, कर रहा था, उनकी शॉप पे सेल नहीं आती थी और मेरी शॉप पे माशाल्लाह सेल कंटिन्यूस आती थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला, तमाम तारीफें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए। अमेजिंग जर्नी है सर आपकी। और सर आप मुझे बताएं कि जो मतलब अक्सर हमारी फीमेल्स जो हैं ये सीखना चाहती हैं और मतलब कहीं ना कहीं वो फाइनेंशियली क्राइसिस में होती हैं, कुछ करना तो चाहती हैं लेकिन उन्हें आइडिया नहीं होता है कि क्या करें, कहाँ से शुरुआत करें। उनके लिए सर ये ई कॉमर्स कैसा है, क्या कर सकती हैं, मतलब पॉसिबल है उनके लिए करना, चाहे इंडिया में हो चाहे पाकिस्तान में हो। देखें, आप पहले का दौर था कि हमारी खवातीन, मुस्लिम खवातीन बाहर जाके काम नहीं कर सकती थी, तो अपॉर्चुनिटी कम थी। अब उन्हीं के लिए ये अपॉर्चुनिटी है। आप घर बैठ के, सारी खवातीन को चाहिए, मैं इसकी ट्रेनिंग भी देता हूँ कि आप अच्छा, उसमें ये है कि आपने अगर काम शुरू करना है तो OLX आप इंस्टॉल करें, जहां पुरानी चीजें खरीदी और बेची जाती है और नई चीजें भी खरीदी बेची जाती हैं। फेसबुक मार्केट प्लेस है, व्हाट्सएप है, इसके ऊपर काम स्टार्ट करें, थोड़ा थोड़ा काम करना स्टार्ट करें, तो इससे आपको कॉन्फिडेंस भी बिल्ड होगा और आपको समझ भी आएगी कि ऑनलाइन कस्टमर का बिहेवियर कैसा है, वो कैसे बात करता है, कैसे चीजें खरीदता है, कैसे हम उससे पेमेंट लेंगे, वो सारी चीजें वो आपको बताएगा। ठीक हो गया? तो यहाँ से आप शुरू करें, फिर जब आपको समझ आ जाए 1 साल 2 साल इस पे करें, फिर आप अपने लोकल स्टोर्स पे काम करें जो इंडिया में है, जैसे पाकिस्तान में दराज है, इसके ऊपर काम करें, ईबे पे काम करें।
پھر آپ اپنی جرنی جو سٹارٹ کریں نا وہ کریں OLX, فیس بک, انسٹاگرام, ٹک ٹاک سے. دیکھیں آپ اگر ڈریسز بیچتے ہیں, ڈریسز پہننے ہوتے ہیں لڑکیوں نے, بچیوں نے, تو وہ کسٹمر کہاں بیٹھا ہوا ہے سب سے زیادہ؟ ٹک ٹاک پہ. ٹک ٹاک پہ بیٹھا ہوا ہے نا. فیشن ٹرینڈ سارے ٹک ٹاک پہ انڈیا میں لڑکیاں بین ہے. کرتی ہیں. انڈیا میں بین ہے. جی سر. اوکے اچھا چلیں اس پہ نہیں بیٹھا ہوا, فیس بک اور انسٹاگرام پہ بیٹھے ہوئے ایسے ہی ہے. تو جب آپ اپنی پروڈکٹ بنا کے اس کی تصویریں فیس بک پہ, انسٹاگرام پہ آپ ڈالیں گے تو آپ کو لوگ خریدنے آئیں گے. جیسے میں نے اپنی ویڈیوز اور تصویریں ڈالی ہوئی ہیں تو آپ مجھ تک پہنچ گئی نا انٹرویو لینے کے لیے. ایسے ہی جب آپ اپنی تصویریں ڈالیں گی انسٹاگرام پہ چیزیں بیچنے کے لیے, OLX پہ, انسٹاگرام پہ اور فیس بک پہ, تو جو خریدار ہے ایسے ہی جب اپنے پروڈکٹ آپ انسٹاگرام, فیس بک پہ ڈالیں گے تو جو خریدار ہے وہ خود ہی اللہ پہنچا دے گا جب آپ کا کام چلنا شروع ہو جائے گا. تو یہاں سے آپ کام سٹارٹ کریں اور اس کے بعد اپنے ای کامرس پلیٹ فارم پہ موو کر دیں. جی آواز سر بالکل. جی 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 سر آ رہی ہے. اور سر آپ مجھے بتائیں کہ یہ چیزیں شروع کرنے کے لیے خاص کر اگر ہم امیزون کا شروع کرتے ہیں تو سر ان کے لیے کیا کوئی پیڈ ٹولس کی ضرورت پڑتی ہے؟ جیسے میں نے جنگل اسکاؤٹ اور اس کے بارے میں ایک اور ہوتا ہے ہیلیم, ان کے بارے میں سنا ہے. تو جی سر ہیلیم, جی سر, تو کیا یہ ضروری ہے, مینڈیٹری ہے اس چیز کے لیے؟ دیکھیں ضروری بھی ہیں اور ضروری نہیں بھی ہیں. اگر آپ ایکسپرٹ ہو تو پھر آپ کو ان کی ضرورت نہیں پڑتی موسٹلی. اگر آپ ایکسپرٹ نہیں ہو تو آپ کو ضرورت پڑتی ہے. اب جنگل اسکاؤٹ اور ہیلیم کے چکر میں مجھے پتا لگ رہا ہے آپ نے بھی ایک کورس لیا ہوا ہے, یا آپ کے سراؤنڈ میں کسی نہ کسی نے کورس لیا ہوا ہے امازون کا 2 سال 3 جی سال پہلے. جی نہیں سر, اگر آپ انٹرویو اگر جب لیتے ہو تو میں آپ کو یہ جرنی بتاؤں گی کہ ان چیزوں کے بارے میں مجھے کیسے پتا ہے. چلے میں انشاءاللہ ضرور پلان کروں گا آپ کے ساتھ ایک انٹرویو. تو ضروری نہیں بھی ہے اور ضروری ہے بھی. ویسے اگر دنیا کے حساب سے دیکھا جائے تو یہ ضروری ہی ہے. بٹ میرا اپنا کام کرنے کا طریقہ ہے کہ میں بہت کم ٹول سے ہیلپ لیتا ہوں اور اپنا آرگینک جو ہے وہ میں زیادہ ایفرٹس جو ہے وہ پٹ کرتا ہوں. تو مطلب ہر چیز اسٹیپ بائی اسٹیپ ضروری ہے. جب آپ نے اسکیل اپ کرنا ہے تو تب ضروری ہے, جب آپ نے اسٹارٹ اپ کرنا ہے تو اسٹارٹ اپ میں آپ کو نہیں بھی ضروری. تو اس طرح ہے بس چیزیں. چلیں سر ماشاء اللہ بہت خوب, آپ سے مل کے بہت اچھا لگا. اور آخر میں سر آپ ایک اپنا پیغام یا اپنی طرف سے کوئی میسج دینا چاہتے ہوں ہماری خاص کر میں فیمیلس کے لیے کام کرتی ہوں جو مطلب کچھ کرنا تو چاہتی ہیں لیکن وہ کچھ کر نہیں رہی ہوتی, مطلب ان کا فرسٹ اسٹیپ جو ہے نا وہ نہیں اٹھ رہا ہوتا ہے, اور وہ کہیں نہ کہیں وہ کرائسس دیکھتے دیکھتے تو وہی مطلب کرتے کرتے وہ برتن تو بلکہ مانج رہی ہوتی ہیں, گھر کا کام کر رہی ہوتی ہے, لیکن اس کے بدلے ان کو پے آف کوئی نہیں کرتا ہے, نہ وہ کہیں گننے میں آتا کہ یہ کچھ کر رہی ہیں. تو سر آپ ان کے لیے کوئی میسج دیں گے کہ ان کو انڈیپینڈنٹ ہونا کتنا ضروری ہے, یا آپ کے نظریے میں فیمیلس کے لیے انڈیپینڈنٹ ہونا کیا ضروری ہے, اور یہ آپ اپنا پوائنٹ آف ویو اس پہ جو ہے وہ رکھیں. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. میں جو زیادہ تر انٹرویوز بھی کر رہا ہوں وومن امپاورمنٹ کے حوالے سے ہی کر رہا ہوں, اور ایسے لوگ اس میں ایک چیز کہتا ہوں کہ انڈیپینڈنٹ ہونے کا کنسیپٹ جو ہے جو ایسٹرن سوسائٹی ہے, ویسٹرن سوسائٹی جو آپ کو کنسیپٹ دے رہی ہے وہ غلط ہے. کہ انڈیپینڈنٹ ہونا کا مطلب یہ ہے کہ ایک بیوی جو ہے وہ کسی کی بات نہ سنے, اپنے شوہر کی یا اپنے اولاد کی یا اپنے بھائیوں کی, وہ اتنا انڈیپینڈنٹ ہو. معاشرہ ایک دوسرے کی برداشت کے بغیر نہیں چل سکتا. معاشرے کے لیے ضروری ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ کولیبوریٹ کرنا ضروری ہے. ہاں پیسہ کمانا بہت ضروری چیز ہے دونوں کے لیے. دیکھیں الٹیمیٹ گول ہسبینڈ کا بھی یہی ہے کہ اس کے بچے اور فیملی گرو کرے, اور وائف کا بھی یہی ہے الٹیمیٹ گول کہ
اس کا گھر اور بچے گرو کریں. اور اس گول کو پورا کرنے کے لیے پیسہ امپورٹنٹ چیز ہے, سب سے ضروری چیز ہے, جیسے سانس ضروری ہے. تو اگر کوئی عورت یا بیگم جو ہے یا وائف جو ہے یا ہاؤس وائف جو ہے وہ کام کرنا چاہ رہی ہے تو یہ بیسٹ آپشن ہے. کیوں؟ الٹیمیٹ گول تو دونوں کا گھر کو گرو کروانا ہے نا. اور اتنا بڑا ریسورس ہے, میں اپنا سمجھتا ہوں اپنی زندگی میں کہ وومینز آر مور کریٹو اینڈ ہارڈ ورکنگ دین دی مین. سر عورتیں دنیا بڑی کا کریٹو ہوتی ہیں. پہلے شخص ہو آپ جو عورتوں کی تعریف کر رہے ہو. نہیں, میں یہ تعریف نہیں کر رہا, یہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر کیپیسٹی بلڈنگ کی اور یہ اسلام کہہ رہا ہے, میں نہیں کہہ رہا. آپ دیکھو کہ وومن امپاورمنٹ کی اگر بات کی جائے تو ہمارے علماء بھی اور عام لوگ, مطلب آج کل تو فتووں سے بڑا ڈر لگتا ہے کہ آن لائن کچھ نکل جائے تو آپ کے پیچھے لوگ ہی نہ پڑ جائیں. پھر بھی اللہ اسلام نے وومن امپاورمنٹ میں سب سے زیادہ کام کیا. کیسے؟ سب سے پہلے اسلام نے کہا بچوں کو زندہ درگور نہیں کرنا. سیکنڈ, انہیں جہیز نہیں دینا, انہیں جائیداد میں حصہ دینا ہے. تھرڈ, یہ شوہر کی جائیداد میں بھی حصے دار ہے. فورتھ, یہ اپنے جو ہے اولاد کے لیے ان کا رتبہ اتنا اونچا کر دیا کہ اولاد کی ساری جائیداد کی مالک ہیں. مطلب زکوٰۃ نہیں دے سکتا ایک اولاد اپنے. تو اتنا امپاورمنٹ کر دیا وومنس کو. پھر خلا, پھر آپ کے حق مہر کی فلی پاورڈ ایک لڑکی کو دی, اس کے ماں باپ کو نہیں دی. یہاں تو ابھی بھی ماں باپ ہی کہتے ہیں کہ لکھ دو کوئی بات نہیں. اسلام کہتا ہے جو جس کی شادی ہو رہی ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گا. تو روایت پہ تو نہ آپ لوگ چل رہے ہیں نہ ہم لوگ چل رہے ہیں, سیدھی بات ہے, اسلامی کے اوپر نہیں چل رہے. تو اسلام نے وومن امپاورڈ کیا. کیوں کیا؟ اس لیے کیا کہ آپ دیکھو اما خدیجہ اگر آپ اس بات کو کوئی بھی ڈینائی نہیں کر سکتا, وہ کاروباری شخصیت تھی. اب اگر پیسے کی بات جہاں تک آ جائے تو سب سے پہلے ڈونیشن اسلام میں جو اسلام کو اسٹرونگ کرنے کے لیے دیے گئے وہ کس کے تھے؟ اما خدیجہ کے تھے. بٹ ہمارا پاکستان اور انڈین کلچر کیا کہتا ہے؟ ایک لفظ یوز ہوتا ہے, وہ میں یہاں کرنا نہیں چاہتا, کہ جو گھر میں اگر مسز کی یا کسی کی کمائی آ رہی ہے تو اس کو ایک لفظ کے ساتھ ڈینوٹ کر دیا جاتا ہے کہ تو ایسا ہے تو تم ایسے ہو, اس کی کمائی استعمال کرو گے. ہاں, اسلام نے یہ حق دیا ہے ایک فیمیل کو کہ اگر وہ کام کر رہی ہے تو شوہر اور بچے کا کوئی حق نہیں ہے اس کی کمائی پر. کیوں حق نہیں ہے؟ اگر اسلام یہ رائٹ نہ دیتا تو جو ہڈ حرام مرد ہیں اور جو فطرتاً مرد کی اس طرح کی سوچ رکھتے ہیں اور جو اولاد بھی, وہ تو کمائی پہ لگا دیتے, خود تو کچھ کر ہی نہ. تو اس لیے اسلام نے عورت کے اس حق کا بھی خیال رکھا کہ اگر وہ کام کرتی ہے تو بھائی اس کے اوپر کسی باپ بھائی بیٹے کسی کا کوئی حق نہیں ہے اس کے پیسے پہ, چاہے وہ خرچے نہ خرچے, نہ اس کے اوپر کوئی گناہ ہے. تو اتنا امپاورڈ کر دیا. کیوں کیا؟ تو میں جو سمجھتا ہوں وومن کریٹو, مطلب جتنے بھی اچھے اچھے لوگ دنیا میں آپ کو ملیں گے نا, ان کے زبان سے ایک لفظ آپ کو سننے کو ملے گا, ماں, کہ میری ماں ایسی تھی. میں بھی آج جو ہوں, جو میں اچھی اچھی باتیں لگ رہا ہے کر رہا ہوں, بڑی پیاری پیاری یہ وہ سارا, اس کی سب سے بڑی ریزن میری مدر ہے. میں نے 90% ٹائم بچے اپنی ماں کے ساتھ گزارتے ہیں. تو بریلینٹ مائنڈس, میں اپنی بات نہیں کر رہا, نہ میں اپنی تعریف کر رہا ہوں, میں دنیا کی بات کر رہا ہوں کہ جتنے بھی بریلینٹ لوگ ہیں علامہ اقبال سے لے کر آپ کے جتنے بھی, سب وہ لوگ ماؤں نے تیار کیا, باپوں نے نہیں کیے. جو ریفلیکشن آپ کو ان کی پرسنالٹی میں نظر آتا ہے اس میں 80-90% ان کی ماؤں کا رول ہے. تو پھر کوئی کیسے ریفیوز کرتا؟ ہاں, جب وہی عورت ہماری ماں ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ کوئی اس کو کچھ نہ کہے, اور جب وہی عورت ہماری بیوی بہن بن جاتی ہے تو ہم اس کو کم عقل اور کم ضعف سمجھنا شروع کرتے ہیں. تو یہ دوگلی پالیسی ہے, میں اس پہ بلیو نہیں کرتا. تو گرو کریں, یو آر ویری کریٹو. تھینک یو سو مچ سر, بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے شو کو ٹائم دیا. انشاءاللہ ہم ایک مزید کسی اور ڈسکشن کے ساتھ کسی اور ٹاپک کے ساتھ ملیں گے. تب تک اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.